अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूं दुआ जमील। नाज़रीन, आज चूंकि इंतहाई अहम खबरें जो आज के हमारे तीन बड़े सवाल होंगे, तीन बड़े अहम मौजू। उनमें सवाल नंबर 1 ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट से मंजूर करदा रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट उड़ा दिया, क्या अदालती फैसले के बाद नवाज शरीफ की वापसी होगी? और आज जो हम दूसरा सवाल के सामने रख रहे हैं वो ये है कि साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी की मुबैना डायरी मंजर आम पर आई है। डायरी में होशरुबा और चश्मकुशा इंकशाफात हैं। हम सवाल ये रखेंगे कि हकीकत इस डायरी के जो ये मुबैना तौर पर सामने आई है। और तीसरे जो हमारा आज का टॉपिक है, तीसरा बड़ा सवाल, निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तकर्री के लिए सदर का प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर को खत। निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तकर्री में ताखीर हिकमत अमली है, इख्तिलाफ मजबूरी। नाज़रीन, मैं पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज जो मेरे साथ मौजूद हैं पैनल में, उनमें अयाज खान साहब हैं, आमिर इलियास राना साहब, नवीद हुसैन साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब हैं, जवाद फैजी साहब। लेकिन सबसे पहले हम जिक्र करें आज के अपना जो हमारा पहला टॉपिक है, जिसमें हम जो बुनियादी सवाल ये करेंगे कि अब नवाज शरीफ की वापसी होगी या नहीं, या फौरी रास्ता उनका जो वापसी का है वो बंद हो गया है, या इस पर क्या ऑप्शंस हो सकती हैं? नाज़रीन, इत्तेहादी हुकूमत खत्म होते ही नून लीग को बड़ा धचका लगा। आज सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट से मंजूर करदा रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट को गैर आईनी कह दिया। अदालत उज़्मा के 3 रुकनी बेंच से 19 जून को 6 समातों के बाद ये फैसला महफूज किया था, जो आज जारी किया गया है। फैसले में कहा गया है कि रिव्यू एक्ट आइन से मुतसादिम है। इस एक्ट की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के दायरे इख्तियार से मुतल्लिक कानून साजी नहीं कर सकती। अगर रिव्यू एक्ट के तहत अपील का हक दे दिया गया तो मुकदमाबाजी का सैलाब उमड़ आएगा। जस्टिस मुनीब अख्तर ने अपने इजाफी नोट में लिखा कि सादा कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट रूल्स को गैर मौसर नहीं किया जा सकता। रूल्स में तब्दीली अदलिया की आजादी के मुनाफी है। नाज़रीन, मई में इत्तेहादी हुकूमत ने रिव्यू एक्ट में आर्टिकल 184(3) के फैसलों के खिलाफ पार्लियामेंट में कानून साजी के जरिए मुतासरा फरीक को अपील का हक दिया था। इस तरमीम के बाद नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन समेत तमाम नाअहल अफराद को अपील का हक मिला था, मगर आज सुप्रीम कोर्ट ने यह रास्ता बंद कर दिया है। अदालती फैसले पर नून लीग का शदीद रद्दअमल सामने आया। साबिक वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने फैसले को पार्लियामेंट की तौहीन कहा और उन्होंने ये भी दावा किया कि अदालती फैसले से नवाज शरीफ के मुकदमात पर कोई असर नहीं पड़ेगा। जबकि पीटीआई के कानूनी माहिरीन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तारीखी करार देते हुए ये कहा है कि अदालत ने नाअहली के पुराने फैसले दोबारा खोलने की कोशिश नाकाम बना दी है। इसी मुनासिबत से हम एक्सपर्ट्स के सवाल रखेंगे। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज करूंगी, चूंकि जाहिर है अब इस पर हुकूमत जो कि अब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, क्या ऑप्शन है नून लीग के पास, क्या ऑप्शन है इसको इस्तेमाल करने के? जिस तरह से साबिक वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं कि रिव्यू एक्ट कलअदम करार देने से नवाज शरीफ के केस पर फर्क नहीं पड़ेगा, तो आपको क्या लगता है सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद क्या अब नवाज शरीफ की वापसी होगी? आपको पता है कि एक फौजी आमिर थे जनरल परवेज मुशर्रफ, उन्होंने नवाज शरीफ और बेनज़ीर की इक़्तिदार में वापसी के लिए ये शर्त लगाई कि तीसरी दफा आप वज़ीर आज़म और वज़ीर आला नहीं बन सकते। क्या फर्क पड़ा था उससे? बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन हो गई, नवाज शरीफ आए, शहबाज शरीफ को ला के और फिर वज़ीर आला बना दिया गया, आइन और कानून में तरमीम कर दी गई थी। आपके और हमारे इल्म में है ये सारी बातें, ये कहानियां हैं। मतलब ये जो फैसला है इसका नवाज शरीफ के साथ कुछ लेना देना नहीं है। नवाज शरीफ की जो इक़्तिदार में वापसी है, नंबर 1 उन्हें आके पेश होना है, मफरूरी को ख़त्म कराना है, और जो 2 केसेस में सजा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो वापस होनी है। बरी नहीं होते, अगली बात नहीं होती। वो बरी हो जाते हैं तो जो ताहयात नाअहली 62(1)(f) में की गई थी वो कानून बना के, और उसमें ये कहा गया था नाअहल करते वक्त कि चूंकि कोई कानून नहीं है लिहाजा इसलिए हम ये कर रहे हैं। और जब शाहिद खकान अब्बासी वज़ीर आज़म थे, जो आजकल बहुत ज्यादा बोल रहे हैं, उनको साकिब निसार ने बुला के जब कहा कि आपने अगर कानून बनाया हम उड़ा देंगे, और ये भीगी बिल्ली की तरह बैठ के अपना इक़्तिदार एंजॉय करते रहे और खामोश हो गए। और अब पार्लियामेंट ने, मैं आपको बताऊं, 26 जून 2023 को इलेक्शन तरमीमी एक्ट इनैक्ट किया और उसको सदर मुमलिकत ने साइन किया। वो अपनी जगह मौजूद है और 5 साल की नाअहली मैक्सिमम रखी गई है अगर किसी कानून में ना, और मौसरबामाजी की गई ना, चैलेंज किया ना सुओ मोटो में उसे छेड़ा गया। जहां तक मतलब मैं आपको बताऊं इस फैसले का ताल्लुक है कि ये इसमें आएगा ये कि जो इलेक्शन कमीशन ने रिव्यू डाला हुआ था, रिव्यू के नाम पे अपील पंजाब के इलेक्शन पे, वो अब लग जाएगी
اور اس کا سکوپ صرف ریویو کے حد تک رہے گا جو الیکشن کمیشن نے رکھا ہوا ہے. یہ ہمارے بہت سارے دوست ہیں لا والے, لا نوئنگ بھی ہیں, اس میں جرنلسٹ بھی ہیں, سب یہ تبصرہ کر رہے ہیں کہ نواز شریف کا رستہ رک گیا. نواز شریف کا اس میں آپ کو اس لیے بتا دیا کہ وہ الیکشن ایکٹ میں قانون بن چکا ہے. جس طریقے سے سپریم کورٹ نے آج تک نیب کے اس ایکٹ کو ختم نہیں کیا جس کے اوپر بے شمار ہیئرنگز بھی کر لی, جو خان صاحب گئے تھے کہ اس کو آپ ختم کر دیں, اور آج وہ ختم کر دیں تو 90 دن کے لیے خان صاحب کا ریمانڈ شروع ہو جائے گا نیب کے اندر, اور بے شمار کیسز وہ جو چل رہے ہیں وہ بالکل اور ہو جائیں گے. نہیں کیا سپریم کورٹ نے. مجھے نہیں سمجھ آئی جو آپ نے ابھی فقرہ بھی بولا اور فیصلے میں بھی لکھا کہ جی سپریم کورٹ کے رولز کو آپ آئین میں ترمیم کیے بغیر نہیں کر سکتے. بھائی کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ کے رولز ہیں, پارلیمنٹ کا ایکٹ ہے, رول سے وہ بڑا ہے. یہی میں ہمیشہ سے کہہ رہا ہوں کہ 1980 کے جنرل ضیاء الحق کے بنائے ہوئے رولز کے تحت آپ چیف جسٹس کو اتنا پاورفل بناتے ہیں کہ وہ کسی عدالت جو باقی 16 ججز ہیں ان کو پوچھتے ہی نہیں. آج کہانی یہ ہو رہی ہے کہ جی یہ جب چلے جائیں گے تو آج ان کو ہم خیال کہہ رہے ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ جب آئیں گے تو دوسرے ہم خیال بیٹھ جائیں گے تو متنازع ہو جائیں گے. میرا خیال ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہ جو بات جج صاحبان بیٹھ کے لکھ کے کورٹ کے اندر سامنے کہہ رہے ہیں کہ آپ فل کورٹ بنائیں, قاضی فائز عیسیٰ نمبر 1 17 ججز پورے کریں گے اور سب سے پہلے فل کورٹ بنائیں گے جس میں سارے ججز ہوں گے, فیصلے کریں گے تاکہ ملک کو چلانا ہے. یہ وہ ادارہ ہے جس پہ لوگ انصاف لینے آتے ہیں اس خواہش کے ساتھ کہ دنیاوی طور پہ اس سے بڑا تو انصاف دینے والا کوئی ادارہ نہیں ہے, جہاں ججز ایک دوسرے کو سامنے بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ ون مین شو ہو رہا ہے. یہ بہت زیادتی ہے اور یہ موجودہ چیف جسٹس صاحب جاتے ہوئے اپنی وراثت میں کیا چھوڑ کے جائیں گے کہ ایک تو پوری سپریم کورٹ نہیں رکھی, 17واں جج آج تک نہیں لیا. یہ بہت افسوسناک بات ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کو جاتے ہوئے اپنے برادر ججز کے ساتھ کوئی ایسا رویہ مثالی بنا لینا چاہیے, ضد پہ نہیں جانا چاہیے. اعظم نذیر تارڑ نے بطور وزیر قانون سب کے سامنے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے 2 ججز لیے اور کہا کہ وہ بہت اچھے انداز سے چلائیں گے اور یہ دوبارہ وہی ہم خیالی شروع ہو گئی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ریکارڈ پہ چیف جسٹس صاحب کے سامنے موجود ہیں. اب ان کی مرضی ہے کہ وہ کیا چھوڑتے ہیں, ثاقب نثار صاحب والی وراثت چھوڑتے ہیں یا جو ایک ان کے فادر بھی یہاں پہ فیڈرل سیکرٹری رہ کے گئے ہوئے ہیں, ان کا ایک بڑا نام ہے لیکن وہ ایک متنازع حصے میں پھنس کے جائیں گے. جی اچھا برگیڈ صاحب ظاہر ہے پارلیمنٹ بھی ایک بہت بڑا ادارہ ہے, سپریم کورٹ بھی ایک بڑا ادارہ ہے. ہم پہلے بھی یہ بات کرتے ہیں یہ جو اداروں کے درمیان ایک تصادم کی فضا ہے, ظاہر ہے یہ ملک کے لیے اسٹیٹ کے لیے بہتر نہیں ہوتی ہے. اب جب اسی معاملے کو لے کر اس وقت کی جو حکومت تھی ان کو بھی اعتراض تھا بینچ پر, ججز پر, اور آج اگر ہم آج کے حالات کی بات کریں تو چیئرمین تحریک انصاف کی سزا کو لے کر اس جج پر بھی تحفظات ہیں. ہم ایک کس کا پہلو تو یہ دیکھتے ہیں کہ جس کے حق میں فیصلہ ہے وہ ٹھیک ہے, جس کے خلاف آئے وہ اس پر آواز اٹھاتا ہے. لیکن برگیڈ صاحب ایک بنیادی جو سوال ہے, یہ ہم سسٹم کو تو خود ہی کمزور کر رہے ہیں. اب اگر ہم اس سوال کی طرف آئیں تو آپ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ظاہر ہے قانونی طور پر تو ہم اس پہ نہیں بات کر سکتے, ایک جو سیاسی اس کا امپیکٹ ہے اسی پر ہم بات کریں گے. تو آپ کو لگتا ہے جس طرح دیگر تجزیہ کار بھی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی واپسی مشکل ہو گئی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب واپسی مشکل ہوگی نواز شریف کی؟ جی برگیڈ صاحب. بات یہ کہ ایک تو بات ٹھیک ہے کہ ملک میں رول آف لا جو ہے وہ اتنا افیکٹو نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے. بالکل جوڈیشری میں ڈیوائیڈ بھی ہے, لیکن بات یہ ہے آئین میں تبدیلی کرنے کے لیے دیر از اے ریکوائرمنٹ فار 2/3 میجورٹی. یہ بڑا کلیئر, اس پہ تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اور اگر آپ نے آئین کو چینج کرنا تو یو کانٹ ڈو اٹ ود ایکٹ, اٹ ہیز ٹو بی ود اے 2/3 میجورٹی. اگر ایکٹ آپ نے نارمل ایکٹ کو کرنا ہے تو ٹھیک ہے, سمپل میجورٹی کر سکتے ہیں. اس لیے ججز نے اس کو بڑے سوچ سمجھ کے کیا ہے. آگے ظاہر ہے کہ وہ بھی قانون دان ہیں, دے آل انڈرسٹینڈ کہ اس کی امپلیکیشن کیا ہوں گی. کتنی ہزاروں کی تعداد میں نئی ریویو پٹیشن آ جائیں گی جن کے کیسز کب سے ختم ہوتے ہیں, اونلی فار 2%. یہ نہیں ہو سکتے آپ اتنے زیادہ, پھر وہاں پر سپریم کورٹ میں ایک ہی کام چلتا رہے گا. تھرڈ بات یہ ہے کہ آپ نے آنا ہے 17 تاریخ کے بعد, 17 ستمبر کے بعد جو پلان کر رہے ہیں. میرے خیال میں ایک اور میں بتاؤں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت ہی ڈسپلن پرنسپل والے ہیں, وہ بہت جوڈیشری کو اپ ہولڈ کرتے ہیں. وہ کوئی بھی ایسی بات نہیں کریں گے جو قانون اور انصاف کے تقاضوں کو پورا نہ کرتی ہو. تھرڈ بات یہ ہے کہ دیکھیں جب آئیں گے تو ہی ہیز ٹو گو فرسٹ بیکاز ہی ہیز گون ایز اے کنوکٹ. یہ بیل پہ نہیں تھے یا وہ بھاگے نہیں تھے کہ وہاں سے جا کے پھر ان کی طرح اسحاق ڈار کی طرح واپس ہے ان کو بیل مل گئی. ہی ہیز ٹو فرسٹ گو ٹو کورٹ, جیل میں جا کے دین ہی ہیز ٹو اپلائی فار آپ نے جو ریلیف لینے کے لیے. کتنا ٹائم لگتا ہے؟ کیا اس ٹائم پہ الیکشن ختم ہو جائیں گے؟
نہیں ہوں گے یہ بھی دیکھنے کی بات ہے کہ اگر 3-4 مہینے لگتے ہیں. اور اس کے بعد سیکنڈ یہ کہ یہ اگر ایک ختم کر دیا انہوں نے, دیٹ مینس کہ اس میں تو آپ ان اینی کیس آپ کو اجازت نہیں ہے. لیکن جو بات کی جا رہی ہے کہ جو تاحیات کو انہوں نے ختم کر دیا اور 5 سال کر دیا ہے, یہ آئی ڈونٹ نو اس کے اوپر کیا ہوگا. یہ قانونی ماہرین اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. لیکن میرے خیال میں نواز شریف صاحب ابھی زیادہ مجھے انٹرسٹڈ بھی نہیں لگتے ہیں. وہ ابھی یورپ کے دورے سے آ رہے ہیں, کبھی دبئی آتے ہیں, کبھی سعودی عرب چلے جاتے ہیں, پھر وہاں پھر رہے ہیں. اور ابھی میرے خیال میں جب تک ان کی سب چیزیں تیار نہیں ہو جاتی جو 1-1.5 سال میں وہ نہیں کر سکے, اگر 1-1.5 سال میں نہیں ہو سکا تاب بندیال کے ہوتے ہوئے تو پھر نون لیگ بطور سیاسی جماعت کیا ہوگا؟ بغیر صاحب پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ نواز شریف ہی آ کر سنبھال سکتے ہیں ووٹ بینک کو. دیکھیں وہ ہی کین آ کے جلسوں میں جائیں, اپنا مینیفیسٹو بتائیں, کچھ سلوگن بنائیں, بات کریں. اگر نہیں بھی الیکشن میں حصہ لیتے اور پارٹی کو آ کے مورال بوسٹنگ کے لیے آتے ہیں اور موجود ہوتے ہیں تو یہ بھی افیکٹ ہونے ضروری نہیں ہے. آپ کے باقی اور پیپل میں بہت کینڈیڈیٹ ہیں جو کن بھی دوبارہ پرائم سے بن سکتے. ایون شہباز شریف صاحب بہت بڑے کینڈیڈیٹ ہیں جنہوں نے محنت کی ہے. تو آئی تھنک کافی اب دیکھنا ہے کہ واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن ویری کم. جی جواد فیضی صاحب ظاہر ہے اب یہ 20 دن کی میعاد ہے, لیکن جس طرح سے سابق وفاقی وزیر قانون کی بات سمجھ آتی ہے وہ ابھی تو اس کو نہیں لیں گے, ٹیک اپ نہیں کریں گے ریویو کی صورت میں. آپ کو لگتا ہے کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اس کے قلعدم ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا نواز شریف کے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ جب وہ آئیں گے تو جیل جائیں گے اور اس کے بعد ریلیف کا سٹارٹ ہوگا مرحلہ. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ نے نواز شریف کا فوری واپس آنے کا جو راستہ ہے وہ بند کر دیا؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ بند کر دیا ہے. وہ آئیں گے, ڈیفینیٹلی آنا بھی چاہیے. اور جس طرح جو پروسیس ہے, جس طرح برگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ پروسیس کے تحت ہی آئیں گے, اور یقیناً وہ نہ بیل پہ ہیں, وہ پہلے سامنا کریں گے اور سارے معاملات کریں گے. لیکن دیکھیے اصل ایشو یہ ہے جس پہ میں کڑتا چلا جا رہا ہوں اور ساری قوم ہی کڑتی چلی جا رہی ہے کہ جن کو ہم ستون کہتے ہیں ریاست کے, اگر باہمی ان کے اندر ٹکراؤ سامنے آئے گا, اگر کسی کی عزت جو ہے وہ نہیں کی جائے گی, اور پھر کس کی سپرمیسی ہے اس کو بھی سامنے نہیں رکھا جائے گا, اور پھر اگر یہی لگے گا کہ ساس محترمئی ہر چیز پہ حاوی ہے اور انہی کے کہنے پہ سب کچھ ہونا ہے, تو یہ معاملات نہیں ہونی چاہیے. اور جو آپ نے دوسرے سیگمنٹ میں بات کرنی تھی کہ بشرا بی بی کی جو چیزیں ڈائری کی سامنے آئی ہیں, اس میں یہی تو لکھا ہوا کہ اتنا پریشرائز کر دیا جائے کہ وہ ان کے خلاف فیصلے نہ کر سکیں. لہٰذا یہ کب تک مذاق چلے گا مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی. ہم 32 سال مجھے ہو گئے ہیں بس یہی چیزیں سوچتے ہوئے, اس نے یوں نہیں کیا, اس ادارے نے یوں کر دیا, اس نے فلاں کر دیا, اور کب تک یہ تماشے جاری رہیں گے؟ نظر تو سب کچھ آ رہا ہے. اور جس کو جو باہر چلا گیا, جس کو بھیجنے والے اب کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کے کہنے پہ اور فلاں کے کہنے پہ بھیجا تھا, خود اس وقت انہوں نے خود مانا کہ جی ڈاکٹر یاسمین راشد کے آنسو میں نہیں دیکھ سکا, اور شیریں مزاری بھی رونے لگ گئیں, اور وہ پھر ہم نے جانے دیا ان کو. اب یہ نت نئی کہانیاں, اب وہ آئیں گے, وہ سامنا کر لیں گے. لیکن جو یہاں پہ موجود ہیں ان کو کیا مسئلے ہوئے ہیں, ان کو بھی تو عدالت کی جو ہے وہ توقیر کرنی چاہیے, عزت کرنی چاہیے, اس کی ناموس کا خیال رکھنی چاہیے. 38 پیشیاں ہوتی ہیں, آپ کسی کو مانتے نہیں ہیں, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں کہیں جس کے لیے بھی دوہرا معیار ہے وہ ختم ہونا چاہیے, ورنہ اس طرح ریاستیں اور ملک نہیں چلا. صحیح ہے جی ایاز صاحب, یہ بات تو درست ہے. ظاہر ہے ریاستیں ملک اس طرح سے نہیں چلتے. ہمارے ملک میں تو دوہرا معیار ہر جگہ ہر ادارے میں ہم دیکھتے ہیں. لیکن اگر ہم بنیادی سوال کی طرف آئیں, آپ اس فیصلے کو دیکھ کر کیا تجزیہ کریں گے کہ نواز شریف کے لیے کوئی مشکلات نہیں ہوں گی, وہ واپس آئیں گے؟ یہ اصل میں بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان سے آپ نے سوال پوچھ لیا. اس ملک میں کون سا آئین کون سا قانون ہے یار؟ آدھی ادھوری پارلیمنٹ قانون سازی کرتی جاتی ہے اور ہم کہتے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے, ان کا رائٹ ہے. تو اب سپریم کورٹ کا بھی رائٹ ہے, اس کو بھی مانے. اب کیوں نہیں مان رہے کہ انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے, چیف جسٹس اس میں موجود ہے, اور کسی کو نہیں پسند ہوں گے, ان پہ پریشر ہوگا, لیکن یہ کوئی بات نہیں ہے. وہ ایک چیز ہمیں ٹھیک لگ رہی تھی, بنیادی طور پہ کوئی بھی ٹھیک نہیں کر رہا اس ملک میں. جس کے پاس اختیار ہے وہ اس کو استعمال کر لیتا ہے, وہ ٹھیک کرے غلط کرے. وہ پارلیمنٹ جو آدھی ادھوری میں جو کہہ رہا ہوں, اس کے پاس اختیار تھا, اس نے استعمال کر لیا. اب کہتے ہیں جی پارلیمنٹ جانے کے 2 دن بعد, اسمبلیاں ٹوٹنے کے 2 دن بعد کیوں فیصلہ آیا؟ بھائی اب اختیار سپریم کورٹ کا شروع ہو گیا نا. جب تک چیف جسٹس یہاں موجود ہیں, اب انہوں نے اپنا اختیار استعمال کرنا ہے. اس میں قانون اور آئین کہاں سے آ گیا؟ یہ بحث ہی چھوڑ دیں. مطلب یہ شاید دنیا کا واحد ملک ہے
जहां पे कानूनी और आईनी माहिरीन की राय भी डिवाइडेड होती है। एक कह रहा होता है कि जी ये फैसला बस नवाज शरीफ तो फारेगा, अब नवाज शरीफ तो कभी आ ही नहीं सकता। वो इनको नवाज शरीफ को पता ही नहीं है यार, मेरे कायद को जानते ही नहीं है ये। वो तो टाइम बार्ड वो जो हो जाते हैं मुकदमे उसमें भी वो सुरखरू हो जाया करते हैं, ये पता नहीं कहाँ बैठे हुए हैं। और फिर जस्टिस फाइज ईसा से उम्मीदें हैं अल्लाह के फजल से बहुत ज्यादा, वो तो कह भी चुके हुए हैं कि नवाज शरीफ को सजा गलत हुई थी। असल कानून मैंने बताना है दुआ बाद में, इसलिए कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको। बस ये मुल्क इस तरह चलता रहा और इसी तरह चलेगा, बस आप सब्र करें और बर्दाश्त करें। सही है जी। नवीद साहब, मैं आमिर साहब आपकी तरफ लास्ट में आती हूँ, कमेंट आप कर लीजिएगा। दुआ छोटा सा फिक्रा था, नवीद साहब को मजा आएगा। अच्छा ठीक है जी, आप बताइए आमिर साहब। जी बोलिए। जी वो कहते हैं पास कर या बर्दाश्त कर, यहाँ पे ला है पास कर या बर्दाश्त कर। अंग्रेजी दा दी ते पंजाबी दा दा, जिथे लगदा है उत्थे ला दो। सही है जी। जी नवीद साहब। अच्छा दुआ देखिए, आज के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से एक बात तो साबित हो गई जो हम कह रहे थे बार बार और सभी कह रहे थे, और कल परसों जो है वो शायद खाकान अब्बासी साहब ने भी कह दी वही बात जो हम सब कह रहे थे इन गुज़िश्ता 14-15 माह के दौरान, कि ये पार्लिमान, और जैसे खान साहब ने कहा अधूरी पार्लिमान जिसमें जो है वो अपोजिशन जो है वो वरायनाम अपोजिशन थी, तो वो पार्लिमान जब से आई है उसने, या आई थी अभी तो चली गई है, जब से आई थी उसने सेल्फ सर्विंग लॉज बनाए हैं। उन्होंने मफाद आमा के लिए कोई कानून नहीं बनाया, उन्होंने कानून अपने लिए बनवाए, वो कवानीन बनाए जिनसे उन्होंने अपने केसेस माफ करवाए। आप देखें नैब के कानून में तरमीम करके अपने केसेस माफ किए और फिर दोबारा नैब के कानून में तरमीम करके जो अपने सियासी मुखालफिन को, यानी वही बातें जो ये जब हिज़्ब इख्तिलाफ में थे जो बातें किया करते थे कि नैब के कानून को वेपनाइज किया जा रहा है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए, वही इन्होंने खुद किया। तो आज के जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उससे एक बात तो साबित हो गई कि ये कानून साजी जो हुई थी ये इन्होंने अपने मफाद के लिए की थी और उसको आज सुप्रीम कोर्ट ने उड़ा के रख दिया। अच्छा, अब यहाँ एक बात जो है वो बड़ी ही अजीब है, मेरे ख्याल में हम यहाँ बैठ के उसको इस तरह से डिस्कस करते हैं, ये सियासी बयानबाजी होनी चाहिए। यहाँ हम बैठ के कानून और आइन की बात करें तो अब सुप्रीम कोर्ट मुल्क की सबसे बड़ी अदालत एक फैसला देती है और हम उस फैसले की बात करने के बजाय हम एकदम से जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो है आवाज उठाना शुरू कर देते हैं, हम जजेस के ऊपर आवाजें उठाना शुरू कर देते हैं। नवाज शरीफ साहब आए, ये उनका इख्तियार है, ये उनका हक है, वो इस मुल्क में आए और आके इलेक्शन भी लड़े और वो जो है अगर दोबारा उनको अवाम जो है वो प्राइम मिनिस्टर मुंतखब करती है, अगर उनकी पार्टी को इलेक्ट करती है और वो दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो ये उनका हक है। क्यों, मुझे तो हैरत इस बात पे हो रही है कि क्यों नवाज शरीफ साहब यही चाहते हैं कि उनके आने से पहले तमाम केसेस जो है वो खत्म हो जाएं तो उसके बाद ही वो आए। अगर वो ये समझते हैं कि वो ठीक हैं, उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया, तो वो आए, वो अदालतों का सामना करें, वो केसेस जो हैं उनका सामना करें और जो है अगर वो उन्होंने कुछ नहीं किया तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो ये इसका इंतजार करना कि जी सारे केसेस खत्म हो जाएं जब ही मैं आऊंगा, तो मेरा ख्याल में ये इख्तियार की बात करें तो ये उनका इख्तियार है। इतने मासूम नहीं है नवेद साहब कि आपकी ये बात मान लें। यहाँ मॉनिटरिंग भी बैठी है और सुओ मोटो भी बैठा है, यहाँ मॉनिटरिंग भी है, सुओ मोटो भी बैठा है जो सिर्फ उन्हीं के लिए है, इसीलिए नहीं आ रहे वो। मिड सितंबर इसीलिए रखा है कि यहाँ इंसाफ भी सिलेक्टिव है, अब बहुत सारे लोगों के लिए और चुनेक्टिव भी है, सिलेक्टिव भी है, चुनेक्टिव भी है। ये भी नहीं, वो तो मुकाफात अमल है, ये चुनेक्टिव भी है। बहरहाल जी, जाहिर है सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है। जी ब्रिगेडियर साहब। जी देखिए, बात यह है कि एक तो जवाब देना कि 4 साल वो बाहर क्यों बैठे हैं, इस बात को भी नहीं, बड़ा अच्छा जवाब है। भेजा क्यों था, ये कैबिनेट में टसवे क्यों आए, फ्रॉड क्यों किया, उन्हें क्यों निकाला, इस बात से साबित होता है वो रिपोर्ट किसने कैबिनेट से पूछे, और फिर धाड़े मार मार के रोए क्यों, फिर जब जहाज पे चढ़े तो इमरान खान साहब रोए क्यों, चीखे क्यों,
وہ اپنے پپڑ کے ہاتھوں فیصل سلطان، یاسمین راشد، یہ سارے سمجھتے ہیں بھیجنے والوں نے بھیجا، وہاں بیٹھے والے بیٹھے ہیں، اور اب آنے کے لیے بھی ان کو ایک اپنے جیسا ماحول چاہیے. بہرحال سپریم کورٹ کا فیصلہ ظاہر ہے ہم اس فیصلے پر کوئی بات نہیں کر سکتے ہیں، وہ ایک اعلیٰ عدلیہ کا فیصلہ ہے. ہم اس سے متعلق جو سیاسی پہلو ہیں ہم اس پر ہی بات کر سکتے ہیں، جو کہ یہی تھا کہ یہ نواز شریف کے لیے مشکلات بن سکتی ہیں اس فیصلے کے بعد یا نہیں. رائے آپ نے جانی ایکسپرٹس کی. بریک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال، سابق خاتون اول بشرا بی بی کی مبینہ ایک ڈائری منظر عام پر آئی ہے اور ڈائری میں بڑے انکشافات سامنے آئے ہیں. ہم سوال یہ رکھیں گے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جو مشکلات ہیں کیا ان کی ذمہ دار اس ڈائری مبینہ ڈائری کو دیکھتے ہوئے بشرا بی بی ہیں یا اس ڈائری کی حقیقت کیا ہے؟ اس پر ہم بات کریں گے بریک کے بعد. ناظرین، ملک کی سیاست میں سائفر کے بعد ڈائری کی انٹری ہوئی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ اور سابق خاتون اول بشرا بی بی سے منسوب ایک مبینہ ڈائری منظر عام پر آئی ہے جس میں ہوش ربا اور چشم کشا انکشافات ہیں. ڈائری میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ کس کو کیسے چلانا ہے، حکومت، اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کو کیسے دباؤ میں لانا ہے اور ان اداروں پر کون اور کب دباؤ ڈالے گا. ڈائری میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اگر گورنر راج لگائیں تو قانونی چارہ جوئی اور شہر بند کرنے کی تیاری کرنی چاہیے، پہیہ جام ہڑتال ہو. مبینہ ڈائری میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ سابق پرائم منسٹر مکمل طور پر بشرا بی بی کے زیر تسلط تھے اور وہ پی ٹی آئی کی جو سیاسی حکمت عملی تھی وہ وہی بناتی تھی اور اسے کنٹرول کرتی تھی. ایکسپریس نیوز کے سینئر اینکر پرسن ہیں جاوید چودھری صاحب، جنہوں نے اس ڈائری کی تصدیق کی ہے اور یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ ڈائری انہوں نے خود دیکھی ہے. یہ کسی دوسرے ملک نے گفٹ کی ہے. ڈائری پر 2023 لکھا ہے اور اس ڈائری کا جو رنگ ہے وہ سبز ہے اور یہ ڈائری 5 اگست کو اس وقت ملی تھی جب پولیس نے چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپا مارا تھا. تاہم دوسری طرف پی ٹی آئی رہنما فاروق حبیب یہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی سے جو منسوب ڈائری ہے، اب اس سے متعلق جتنی خبریں ہیں ان کو انہوں نے مسترد کیا اور یہ واضح کیا ہے کہ پولیس زمان پارک سے جو چیزیں لے کر گئی اس میں کوئی ڈائری شامل نہیں تھی. سابق خاتون اول ایک گھریلو خاتون ہیں اور ان کی کردار کشی افسوسناک ہے. اسی سے متعلق سوال جواد فیض، میں آپ سے آغاز کروں گی. چونکہ جس طرح کے انکشافات اس ڈائری میں ہیں اور مبینہ ڈائری کہنا چاہیے کیونکہ ظاہر ہے جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، آپ جواد فیضی صاحب ان انکشافات کو اور جس طرح جو لگ رہا ہے کہ وہ جو چیئرمین تحریک انصاف کو کنٹرول کرتی تھی خود اور جس طرح سے ان کو ڈکٹیٹ کیا جاتا تھا جلسوں سے متعلق اور دیگر جو پارٹی سیاسی حکمت عملی تھی، پارٹی کی حکمت عملی تھی، آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کے خیال میں یہ ان میں کیا کوئی حقیقت ہے؟ کیونکہ فاروق حبیب کہہ رہے ہیں کہ یہ پولیس کوئی ایسی چیز نہیں لے کے گئی ڈائری جو زمان پارک سے چیزیں لے کے گئی، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ سابق خاتون اول گھریلو خاتون ہیں، اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے، 2 چیزیں آپ نے مبینہ ڈائری کہا، اگر عدت میں مبینہ بیوی ہو سکتی ہے تو مبینہ ڈائری بھی کہا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اہم بات یہ ہے کہ میرے دوستوں کو پتا ہے، کولیگز کو، کہ میں مذہبی جماعتوں کو ایک عرصہ ڈیل کرتا رہا ہوں، تو مجھے تو ہینڈ رائٹنگ سے تو یہی لگ رہا ہے کہ باقاعدہ عملیات کرنے والے کی ہینڈ رائٹنگ ہے، پھر بھی مبینہ مان لیتے ہیں اس کو. اصل بات یہ ہے جی، خان صاحب جو ہے وہ روٹی کو چوچی نہیں کہتے تھے، مغرب کو سب سے زیادہ وہ جانے. ریاست مدینہ تو انہی کی وجہ سے سامنے آئی نا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ زیر اثر تھے اور خاص طور پہ اس طرح زیر اثر تھے کہ یہ کہانی شروع کیسے ہوئی، کہاں سے ہوئی. قندیل بلوچ بھی اس کہانی کا حصہ رہی ہیں اور فراگوگی بھی اس کا حصہ رہی ہیں، یہ سارے حصہ رہے ہیں. لہذا جس تاڑ میں، جس چکر میں، جس ماحول کو بنا کے خان صاحب کو ریاست مدینہ کا شہدائی بنایا گیا، بلکہ نعوذ باللہ ریاست مدینہ کا والی بنانے کی کوشش کی گئی، اس میں تو کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. ہم نے سب چیزیں دیکھ لی. جس بندے کو یہ نہیں پتا تھا کہ میں وزیر اعظم ہوں اور اس کو اس کی اہلیہ بتایا کرتی تھی کہ آپ وزیر اعظم ہیں، اس کا مطلب ہے زیر اثر تو تھے. لیکن سوال پھر وہ ہے کہ لانے والے جو تھے یا جو ووٹر بھی تھے، کیا وہ اتنے دولے شاہ کے چوہے ہیں کہ بس جی جو اس نے کہہ دیا مان لیا، کیونکہ اسے تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا. اس کی تو اہلیہ جو کہے گی وہ کر لے گا، وہ نکاح بھی دوسری دفعہ کر لے گا اسی سے اور سب کچھ کرتا چلا جائے گا. اس سے بڑا کھلواڑ کیا ہو سکتا ہے کہ آج اگر مبینہ ڈائری ہی صحیح، اس میں جو چیزیں آ گئی ہیں. اور پھر پہلے سیگمنٹ میں آخری جملہ میں کہنا چاہوں گا دعا کہ آج جو فیصلہ آیا ہے اسی حوالے سے جو جاوید چودھری صاحب نے جس کی تصدیق کی ہے، وہ ڈائری میں سب سے نمایاں
अदलिया पे प्रेशर कब डालना है, किस तरह शहर को बंद करना है, सूबे को बंद करना है। और शमशान बुखारी की ऑडियो का आने के बाद तो साफ जाहिर हो चुका है, फर्क साफ जाहिर है कि इसको ये बाकायदा तौर पे 9 मई का जो वाकया भी था वो प्लान था और उसके सरगना वही थे जो इससे पाबंदी सलासत। जी ब्रिगेडियर साहब, देखें दुआ बात यह है कि ये तो कोई, मुझे भी यही लगता है कि डायरी तो उनकी अपनी है। और एक बड़ी हैरानी की बात है कि आपके मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर, और वो मतलब है आप डिक्टेशन ले रहे हैं, आपको टोटली आपके ब्रेन को उन्होंने वॉश किया हुआ है, आपका कंट्रोल किया हुआ है, सारे फैसले जो हैं वो आपके अपनी मर्जी से करती हैं, चाहे वो लॉयर टीम हो या उसके बाद वो अदलिया पे प्रेशर डालना हो या इसके साथ आपने एस्टेब्लिशमेंट पे प्रेशर बढ़ाना किस तरीके से है, कब आपने शहर को बंद करना है, ये चीजें मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर को खुद डिसीजन लेने चाहिए। उनकी यहाँ तक डाइट और कंट्रोल भी वो पूरा था उनके ऊपर कि वो कर सकती नहीं। चले वो तो नॉर्मली वाइफ का होता है। चले और लेकिन बात ये है कि बेसिकली मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान हो और वो इस तरीके से फैसले जो हैं वो एक मर्जी से करें, इंडिपेंडेंट ना हो, इन्फ्लुएंस किसी के हो, और वो भी आप कहें जी कि हमें ये कोई जो आप दम वगैरह करें इसमें आ जाते, ये चीजें मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। आई थिंक यस देयर इज नो हार्म कि यू गिव लॉट ऑफ इम्पोर्टेंस योर बेटर हाफ, वो भी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल जैसे कह रही हैं फूड का भी ठीक है, लेकिन कहीं कुछ डिसीजन में इट शुड घर के डिसीजन नहीं होने चाहिए बल्कि आपकी कैबिनेट के या आपके जो एक किचन कैबिनेट होते हैं उसके डिसीजन होने चाहिए, ताकि मुल्क के लिए फैसला, मुल्क को इस तरीके से नहीं चलाया जाता। बिल्कुल सही। और साथ इसकी वजह से मैं ये कहता हूँ कि इस वक्त जो उनको नुकसान हुआ है, आई वुड से कि 50% इसमें उनकी एहलिया का जरूर हाथ है, जो उनको अब रियलाइज होना चाहिए, एटलीस्ट आइंदा के लिए उनको इन बातों से इज्तनाब करना चाहिए। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है और इस पर बड़े तज्जिए तबसरे यही हो रहे हैं कि जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के जितने भी इस वक्त मामलात और जो उनकी मुश्किलात हैं, जिस तरह से वो डिक्टेट होते आए या उनका इन्फ्लुएंस था उनकी अहलिया का, तो इसमें जाहिर है वो पेश हैं और जाहिर जिम्मेदार तो फिर जो फ्रंट पे फेस है चेयरमैन तहरीक इंसाफ का वही है। अब ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक से हम वापस आएंगे। यही सवाल होगा, अयाज साहब हैं, आमिर साहब और नवीद साहब उनका टेक लेंगे, हमारे साथ रहे। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं बुशरा बीबी की मुबैना डायरी से मुतालिक जो इंकशाफात सामने हैं। आमिर साहब, आप किस तरह से देखते हैं इस मुबैना डायरी को लेकर, क्या हकीकत है? और जिस तरह की अब बातें हो रही हैं, चेयरमैन पीटीआई की मुश्किलात के जिम्मेदार क्योंकि मुकम्मल इन्फ्लुएंस में थे वो अपनी अहलिया के, जो डायरी का मतन अगर देखा जाए तो आपको लगता है कि उनकी मुश्किलात के जिम्मेदार बुशरा बीबी हैं? मैं तो समझ रहा था सारे लाइटर नोट पे जरूर बात करेंगे, आपने छोटा सा फिक्रा भी उछाला था। ये किसकी कहानी नहीं है, घर घर की कहानी है ये। कौन इन्फ्लुएंस में नहीं है आप भी बता दें, और बाकी जो लोग बैठे हैं वो भी बता दें, जो शेर बहादुर है वो भी बाहर निकल आए। अच्छा, नहीं आप तो चले गए ना उसके अंदर मजाक से आगे सीरियसनेस के, आप वो इदारे के हिसाब से चले गए। ये जितनी भी है वो कहते हैं कलमा एक पूछ के अदा किया जाता है, ऐसी कोई बात नहीं है, हर घर की कहानी है। बाकी जो आज आप बहुत खुशी कर जाएंगे आमिर साहब। हाँ देखो नंबर बना रहे हैं, तुसी गाली समझ गए हो। अच्छा जी, आगे समझें कि प्राइम मिनिस्टर को जो चीजें उसका ओथ है कि जो चीज उसको बताई जाएगी और वो बतौर वजीर आज़म इल्म में लाई जाएगी तो वो अमानत और सदाकत है। चूंकि ये अमानत और सदाकत साकिब निसार साहब ने इनके हवाले की थी, जो इनका बिल्कुल शेवात नहीं है, नहीं था, ना होगा कभी, क्योंकि जिंदगी इस तरह गुजरी है। वो कहते हैं मैं प्ले बॉय था, मैं ये था, मैं वो था। तो आपने और हमने मिलके एक ऐसा खिलवाड़ इससे पाकिस्तान में हमारे इदारे ने एक ऐसा किया कि आज सब पछता रहे हैं। वो कहते हैं ना कि अब तबीयत साफ हुई पड़ी है कि एक ऐसे शख्स को पाकिस्तान दे दिया जिसके नजदीक अपनी जात से बढ़ के कोई चीज नहीं है, कोई चीज। वो किसके साथ क्या बात करता है, वो किसी अफसर को बुलाए तो कहता है फलाने की गर्दन मरोड़ दो, वो बेगम साहिबा से ऑर्डर लेता है सुबह क्या काम करना है, नाश्ते पे वो नाश्ता आदम खान और शहजाद अकबर के साथ करता था, जो पहले पर्चियां बेगम साहिबा से लेते थे, उनको रात को वो जनरल फैज दे दिया करते थे कि सुबह खान साहब को ये बताना है, ये करना है और ये नहीं करना। ये सारी कहानियां आ चुकी हुई हैं और वो सरेआम कहते थे कि मेरी मुर्शद वो हैं, और जब वो बैरूनी दौरे से आते थे तो शुक्रिया पाकिस्तान का नहीं करते थे, वो उनका करते थे, वरना वर्ल्ड कप में भी उन्होंने अपनी टीम का शुक्रिया अदा नहीं किया था, जिनके मरहूने मिन्नत ये वर्ल्ड कप लेके मुल्क पे वजीर आजम भी बने थे। ये है उनकी टोटल कहानी, समझने की बात है। नवीद साहब,
جی دعا نوید صاحب. سب سے پہلے تو مجھے حیرت یہ ہو رہی ہے کہ ہم بیٹھ کے کیوں یہاں پہ ایک ڈائری کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. کیا آئین پاکستان کا آرٹیکل 14 یہ فنڈامنٹل میرا رائٹ نہیں ہے؟ رائٹ ٹو پریویسی، میری چار دیواری کا تحفظ، میری عزت نفس کا تحفظ، رائٹ ٹو پریویسی، کیا یہ میرا رائٹ نہیں ہے؟ یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ اس رائٹ کو، اس کی بات کوئی نہیں کر رہا. جو آڈیوز جو ٹیپ کر رہے ہیں، جو پھر لیک کر رہے ہیں، ہم اس ڈائری کے مندرجات کو جو ہے اس کے کانٹینٹ کو ڈسکس کرنے کے لیے یہاں بیٹھ گئے ہیں، جبکہ ابھی اس ڈائری کا تعین نہیں ہوا کہ وہ جیسے پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی وہ ڈائری نہیں ہے. لیکن یہاں پہ یہ لگ رہا ہے کہ ہم ایک جمہوری ریاست میں نہیں ہیں. ہم یہاں پہ، مجھے جارج آرویل کا جو ڈسٹوپین وہ اس کا ناول ہے 1984 وہ یاد آتا ہے کہ یہاں پہ بگ بردر از واچنگ می آل دی ٹائم. یہاں پہ میرے ناکردہ گناہ جو ہیں اس کے لیے بھی میری سوچ کے اوپر پیرے بٹھا دیے گئے ہیں، اور میری ایک تھاٹ پولیس جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے. اگر ڈائری نکلی بھی ہے تو وہ ڈائری پولیس لے کے جائے، اس کی تفتیش ہو. اس کو جس طرح سے اچھالا گیا، جس طرح سے ٹویٹر پہ ٹرینڈ چلائے گئے، جس طرح سے میڈیا پہ اچھالا جا رہا ہے، تو پاکستان سے، ریاست سے متعلق، اس لیے شاید نوید صاحب آپ کی بات درست ہے. یہ جو ہمیں رائٹس ہیں نا پرائیویسی کے، انفارمیشن کے، یہ سب ہے، وہ اداروں نے کرنا ہے. بالکل ادارے کریں گے. ہم بالکل یہاں یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈائری پہ اس کو یہ سزا دے دیں، یہ کر دیں، یہ کیوں آئی. ہم اس پر بات کر رہے ہیں جو اس وقت میڈیا کی خبروں کی زینت بنی ہوئی ہے چیز. ہم صرف بات کر رہے ہیں نوید صاحب. جی ایاز صاحب. لیکن اپنے بنیادی حقوق کی بھی بات کریں. میرے خیال میں ہمارا پہلا چیز نہیں، بنیادی حقوق اس ملک کے بھی ہیں، اس ملک کی نیشنل سیکورٹی کے بھی بنیادی حقوق ہیں. پاکستان کی بات کریں، آئین کے تحت ملک چلے گا. آئین پاکستان میں پاکستان کی سیکورٹی سب سے مقدم ہے. اگر یہ واقعی بشرا بی بی کی ڈائری ہے تو کیا وہ گونگی تھی؟ مطلب وہ بات نہیں کر سکتی تھی اپنے شوہر سے؟ ان کو آرڈر کر سکتی تھی جیسے بیویاں کر رہی ہوتی ہیں، آپ بھی کر رہی ہوتی ہیں. اور رانا صاحب نے بھی آپ کو بتا دیا. میں بھی کار جانا نا، نمبر سارے وہی بنا گئے نا. تو سمپل بات یہ ہے کہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ڈائری میں لکھ کے وہ کیوں ان کو بتا رہی تھی. باقی اللہ بہتر جانتا ہے جی، میں نے نہیں پتا ہے ڈائری کی دی. چلیں جی، بہرحال جی اب یہ چھوڑتے ہیں کیا اس کی حقیقت ہے کیا نہیں ہے. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. ناظرین فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ حافظ. تاریخ کا بدترین سیلاب جس سے صوبہ سندھ میں